بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کی اس موجودہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے خبیب فاؤنڈیشن نے اس مشکل وقت میں انسانیت پسند کفالت پروگرام شروع کیا ہے. کفالت مسکین، کفالت یتیم اور کفالت اسیر. یہ وقت ہے ایک قوم بننے کا، یہ وقت ہے ایک دوسرے کے ساتھ دینے کا، اور یہ ہی وقت ہے اپنے رب کو راضی کرنے کا. خبیب فاؤنڈیشن کا کفالت پروگرام ملک کے دور دراز علاقوں میں بہت سے ضرورت مند لوگوں کو راشن پہنچا چکا ہے. اس مشن کو مزید آگے بڑھانے کے لیے ہمیں آپ کے ساتھ کی ضرورت ہے، تاکہ ہم مل کر کفالت پروگرام کے ذریعے آج کے اس لاک ڈاؤن کے وقت میں کسی مسکین کو، کسی یتیم کو بھوک یا فاقہ کشی کا شکار ہونے سے بچا سکیں. جس طرح اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کھانا کھلاتے ہیں اللہ کی محبت میں مسکین کو، یتیم کو اور اسیر کو. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. جزاک اللہ.